अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम सियासी गपशप के साथ हाजिर खिदमत है। 28 फरवरी 2024 और बुध का दिन है। चीजें बहुत तेजी से आगे बढ़ रही हैं। इमरान रियाज का केस आज बड़ी लंबी चौड़ी बातें हुई, कहने को कुछ नहीं था और आज ऐसे लगा कि जैसे बेबसी का आलम है। उस पर गुफ्तगू होगी। भुट्टो रेफरेंस कहां तक पहुंचा, कैसरा लाई परवेज लाई की वजह से वो सुप्रीम कोर्ट के पहुंच गई और 190 मिलियन पाउंड केस में कौन से गवाह हैं जो खिलाफ हैं, उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के स्पीकर को उम्मीदवार तब्दील क्यों कर दिया, और बैरिस्टर अली जफर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का खात देकर हक्के बक्के क्यों रह गए। शाह महमूद कुरैशी ने भी साइफर केस में हाईकोर्ट से रजू कर लिया। कल केस की समाअत होनी है। तहरीक इंसाफ ने मखसूस नशिस्तों की दरख्वास्त वापस क्यों ले ली, असद के असद इख्तियारात वापस क्यों ले ली हैं। अगर तहरीक इंसाफ ने दरख्वास्त वापस ले लिया है तो अब क्या इकदाम करेगी, मखसूस नशिस्तों पर क्या हालात होने हैं। कामरान टेसोरी की मुबीना आइडियो लीक होने की तहलका मचा दिया है MQM के हवाले से। नवाज शरीफ इस्लामाबाद रवाना हो गए। अभी आपके सामने हम लेकर चलते हैं सारी चीज़ों को। ज़रा सबसे पहला तो काम आपके सामने इमरान रियाज खान का समझना है आपने। इमरान रियाज केस में क्या हुआ कि आज पेश हुए, प्रोसिक्यूटर स्पेशल प्रोसिक्यूटर लेकर आ गए। दुख और अफसोस इस बात का है कि मैं हैरान होता हूँ, कहने को कुछ नहीं। पहले टाइम जब दिया था तो कहा गया था कि जनाब आप रिकॉर्ड ज़रूर पेश करेंगे और केस आज बहस ज़रूर होगी, लेकिन वही बहाना, वही फरसूदा निज़ाम और अदालत को दबाव में लाने की बातें, बहुत सी बातें ऐसी। हम तो मेरिट पे कह रहे हैं, हमारा तो मेरिट जमानत का काबिल जमानत जुर्म है, मेरे ऊपर कुछ नहीं है, नथिंग ऑन रिकॉर्ड। और कहा कि रब को याद करें, जज को जज के फराज अंजाम देने, वकील को वकील के फराज अंजाम देने। अगर आप इस तरह करेंगे तो ये तो हालात आपके सबके बस में नहीं है। लेकिन जिस तरह की बातें हो रही हैं, जिस तरह हालात जा रहे हैं, परेशानी बहुत है और कुछ नहीं है। इमरान रियाज सिर्फ एक जगह से रह गया, उसमें खड़े हैं, हम इसमें जान देने के लिए भी तैयार हैं। देखिए एक बात ज़रा ज़हन में रखिएगा, इमरान रियाज इस मुल्क का वो सपूत है कि जो हक बात पे सच पे खड़े होने वाला आदमी है। पहले हालात वाक़यात मुश्किल हैं, बताया गया कि कितनी जबरी, और अल्टीमेटली बात यही है कि हमारी बहस तकरीबन मुकम्मल हो गई है और अदालत ने अब टाइम दिया। कल जज छुट्टी पे थे, परसों का टाइम इसलिए मैं क्लियर कर दूं कि रिकॉर्ड का बहाना है, हमारी तरफ से कोई नहीं। हमने पूरी कोशिश किया, जो बातें हम कर सकते थे ना, हमने कहा एक मुवक्किल के वकील के तौर पर नहीं हम आए, हम एक भाई के तौर पर इस सारे मामले में आए और भाइयों की तरह से इस सारे मामले को लेकर हमने चलना है। हम पीछे नहीं हटेंगे इस मामले में और हमारा मकसद बड़ा वाज़ेह, साफ बात, हम साफ गो लोग हैं, हम खामोशी से नहीं बैठने वाले। अली अशफाक भी मौजूद थे और हम पूरी तकरीबन 20-22 के करीब वकला थे, पूरा कमरा खचाखच भरा हुआ था, कुछ नहीं था कहने के लिए। हमने बताया कि लॉ ऑफिसर का काम क्या है। लॉ ऑफिसर मुलाजम नहीं है, अदालत की असिस्टेंस करनी है, अदालत की मुआवनत करनी है। ये नहीं है गैर कानूनी कामों को डिफेंड करना, डिपार्टमेंट के और गैर कानूनी काम हो रहे हैं, कुछ नहीं है इस केस के अंदर। चले मैं आपको आगे ले चलता हूँ कि बुशरा बीबी और इमरान खान के खिलाफ जो रेफरेंस है 190 मिलियन पाउंड का गवाही देने के नाम कौन कौन है, अब जरा समझिएगा, जबरदस्त समझिएगा। 59 गवाहान पेश किए, 59। परवेज खटक, जरा सुनिएगा, आजम खान, जुबैदा जलाल और डिप्टी सेक्रेटरी स्टेट रिकवरी यूनिट कैबिनेट डिवीजन मोहसिन अमान शामिल है। शर्म से डूब मरने का मकाम है काबीना के लोगों के लिए। क्या था, 190 मिलियन पाउंड तो गया ही नहीं किसी जगह पर, गवर्नमेंट के पास पड़ा और वहीं का वहीं पड़ा, तो रेफरेंस तो वैसे ही खत्म हो जाता, इसमें है ही कुछ नहीं है। और इसमें सरकारी अफसरान कितने हैं, रेफरेंस बनता कैसे है, बड़ी मजेदार, मतलब प्राइवेट लोग हैं, रेफरेंस बनता कैसे, जरा बताइएगा। और मुशर्रफ भी के अगेंस्ट कैसे बनता है, ये बड़ी ज़बरदस्त बात है। और उसके अलावा वो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर अलकादर यूनिवर्सिटी, डिप्टी डायरेक्टर लीगल स्टेट बैंक सईद अंसर हुसैन, एक्टिंग एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अलकादर यूनिवर्सिटी मोहम्मद अमजद रहमान और साबिक वज़ीर आज़म बराए खसूसी वज़ीर आज़म नदीम अफसल गोंदल भी गवाहान में शामिल है। 5 गवाहान को तलब किया है और बुशरा बीबी पर, इमरान खान साहब पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है और सेहत जुर्म से इमरान खान साहब और बुशरा बीबी ने इनकार किया था। और मैंने जो जिक्र किया था कि कैसरा लाई ने NH-64 के नतायज को सुप्रीम कोर्ट जो इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है इसकी अपील कहते हैं, अपील फाइल कर दी थी। और आपने देखा कितनी बड़ी लीड जिस तरह निकाली, जिस तरह फ्रॉड किया गया, 45 के मुताबिक रिजल्ट तैयार किया जाए
کامیاب نوٹیفیکیشن جو کیا ہے ایک نوٹیفیکیشن وہ کالعدم قرار دیا جائے. اب اس میں یہی فرق ڈالنا ہے کہ یہ الیکشن پٹیشن میں نہیں لے کے جا رہا معاملہ. الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ کیا ہے اسی کو آگے چیلنج کیا ہے. انتخابی عمل میں مختلف اقدامات کے ذریعے رکاوٹیں کھڑی گئیں. کیسرا علی کے پاس تمام فارم 45 موجود ہیں. 1,61,976 ووٹ. میں پھر بتا رہا چلوں 1,61,976. اور جب کامیاب امیدوار نے صرف 30,721 ووٹ لیے. فارم 47 کی تیاری کے وقت RO آفس جانے نہیں دیا گیا. یہ بھی ریکارڈ کی باتیں ہیں. اور میڈیا سے پتہ چلا کیا ہوا. الیکشن کمیشن نے میری درخواست پر میری موجودگی میں RO کو انتخابی نجات تیار کرنے کی ہدایت کی. فارم 45 اور جو وہاں پر فارم ہے وہ مختلف ہیں. اور فارم 45 تیار نہیں ہو سکتا. جو یہ کہتے ہیں کہ فارم تیار ہو جاتے ہیں اور مختلف ہیں. اس دوران RO نے دوبارہ گنتی کی درخواست مسترد کر دی. الیکشن کمیشن اس حوالے سے دی گئی درخواست کو مسترد کر دیا ہے. آگے چلتے ہیں بھٹو ریفرنس کے حوالے سے. بہت زبردست چل رہا ہے. اب یہاں سوال جو اٹھائے 9 ممبر بینچ ہیں اور فاروق نائک اس میں بحث کر رہے ہیں. آج فاروق نائک کی اعتزاز نے کی, عدالتی معاونین نے. انٹرویو جو ہے کیا فیصلہ دباؤ میں کیا گیا؟ اس انٹرویو میں کوئی ایسا جملہ نہیں ہے. باقی انٹرویو کا بھی جائزہ لیں پھر صورتحال واضح ہو جائے گی. ٹرانسکرپٹ سے متعلقہ حصہ پڑھ کر سنائیں. جسٹس نسیم اشرف نے کہا کہ فوج آئے تو کہتی ہے عدالت ہمارے معاملے میں دخل اندازی نہیں کرتی. یہ فاروق نائک کے الفاظ ہیں. نسیم اشرف نے کہا کہ مارشل لا میں عدلیہ جنرلوں کے ماتحت ہوتی ہے. تو آپ آج کل بھی حالات دیکھ سکتے ہیں کیا حال ہے. نسیم حسن شاہ نے کہا کہ بھٹو کیس میں کسی اور نے کہا یہ فیصلہ کرو. فاروق نائک کے یہ الفاظ ہیں. اور نسیم اشرف نے کہا ہو سکتا ہے وہ چیز سے بات کرتے ہوں یا کچھ اور یا ہم میں سے کہتے ہوں. جسٹس نسیم حسن شاہ نے کہا جو کہا کہ اس سزا سے تعلق نہیں ہے یہ چیز اس آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ قانونی سوال کیسا ہوگا. سوال قانونی نوعیت کا یا ان سے تعین نہیں کیا جا سکتا. کیا کبھی تو صدر ایسے سوال بھی بھیجتے ہیں کہ خوفیہ بیلٹ کیا ہوتا ہے چیف جسٹس پوچھتے ہیں. بعض اوقات تو سادہ انگریزی کے سوال بھی آ جاتے ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ بھٹو کہ اس کا فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق ہے. اب یہ کوشچن نہیں کیا جا سکتا اینڈ آئی ایم ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. لیکن اس فیصلے میں اتنے ابہام ہیں. قانونی سوال کا جواب دینے کے لیے مقدمے کے حقائق کا جائزہ لینا ہوگا. جیسے سید منصور علی شاہ بڑی کرٹک کے ساتھ ان چیزوں کو لے کر چلتے ہیں. عدالت کو اپنی غلطی سدھارنے کی کوئی آر نہیں. یہ طریقہ کار تو بتائیں. ابھی تو سمجھ نہیں آ رہا کہ ریفرنس میں کیا قانونی سوال اٹھایا گیا. جب یہ ریفرنس بھیجا گیا اب یہ چیف جسٹس کا ریمارکس ہے تو وزیر قانون کون تھا؟ باور وان صاحب کہاں ہیں؟ وہ غائب ہو گئے. چیف جسٹس کوئی نئی سوالات دوران سماعت آنے چاہیے. کیا تفتیش بند ہو کے دوبارہ کھولی جا سکتی؟ چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا کہ ہائی کورٹ یہ ٹرائل سیدھا منتقل کر سکتا تھا. یہ میں نے آپ کو سامنے بڑا پہلے سوال تھا. یہ وہ سوالات ہیں جنہیں دیکھنا. مارشل لگنے کے بعد بنیادی حقوق معطل ہو گئے تھے. ججوں کا حلف بھی تبدیل کر دیا گیا تھا. یہ فاروق نائک یہ بات کہتے ہیں. ہم جانتے ہیں اور یہ باتیں ہم جانتے ہیں. کچھ الگ بتائیں. رضا ربانی صاحب آگے اس کے بعد کس کی نمائندگی کریں؟ انہوں نے کہا سنم بھٹو کی نمائندگی کروں گا. بیرسٹر اعتزاز سر نے دلائل شروع کیے. اسلامی پہلو پر جواب نہیں دوں گا. اس سوال سے میں ڈرتا ہوں. میں اسلامی پہلو سے جواب دوں گا کسی کو پسند آئے نہ تو میں مارا جاؤں گا. کیا سپریم کورٹ یہ قرار نہیں دے سکتی کہ بھٹو فیصلہ کا فیصلہ غلط تھا؟ جسٹس جمال بندوخیل. بلوچستان میں جرگہ سسٹم غلط فیصلے ہوتے ہیں. کیا ان کو بھی غلط نہیں کہا جا سکتا؟ یہ جسٹس جمال بندوخیل کا سوال ہے. سپریم کورٹ صدارتی ریفرنس پر جواب دینے کی پابند ہے. اعتزاز حسن نے کہا لازمی نہیں کہ یہ کہا جائے کہ فیصلہ درست ہے یا غلط. نو کمنٹ میں لکھا جا سکتا ہے. یہ بڑی زبردست بات راستہ دے دی ہے. ذوالفقار علی بھٹو کے بنیادی حقوق سلب کیے گئے. جیسے اب نہیں ہو رہے ہیں سلب. اب کیا ہو رہا ہے ذرا یہ بھی تو سوچیے گا. ٹرائل کورٹ سے FIA کو کیسے منتقل ہو گیا. یہ جسٹس مسرت علی صاحبہ کہتی ہیں سپریم کورٹ یہ فیصلہ دے سکتی ہے کہ بھٹو کا فیصلہ درست نہیں تھا. دینا چاہیے, آنا چاہیے یہ بات. سپریم کورٹ اور معاملات میں نہ پڑے بس یہ کہہ دے کہ فیصلہ درست تھا یا نہیں تھا. یہ بہت ہی اہم بات ہے. خیبر پختونخوا کے اسپیکر کے امیدوار آپ کو پتا تبدیل ہو گئے. عمر ایوب نے کہا کہ امیدوار اب ہمایوں بابر سلیم ہوں گے. اسد کیسر کے بھائی عاقب اللہ کو کہا تھا نہ, لیکن عین موقع پر امیدوار تبدیل کر کے اب یہ ذرا دھیان سے چلنے والی بات ہے. اور تحریک انصاف نے اسد کیسر اختیارات واپس لے لیے اور پارٹی امور پہ متعلق فیصلے کرنے سے روک دیا ہے. عاقب اللہ کو اسپیکر کی نامزدگی کے لیے ہٹانے کا فیصلہ جو ہے نا عمر ایوب اور بیرسٹر غور کے شدید رد عمل کے بعد آیا ہے. عمر ایوب نے عاقب اللہ کی جگہ بابر سلیم سواتی کو نامزد کیا اور یہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ عمران خان صاحب سے ملاقات کی. اب بڑا اہم سوال ہے. مخصوص نشستیں واپس لے لی تو تحریک انصاف کیا اقدامات کرے گی؟
اور اس پہ بیرسٹر ظفری نے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے مخصوص حصوں کے متعلق کہا کہ پی ٹی آئی کا حصہ بھی ہمیں تقسیم ایسا ہوا تو سپریم کورٹ جائیں گے. اور یہ آئین آرٹیکل 51 بیک گراؤنڈ پہ چل رہا ہے. اور سنی اتحاد کونسل کی مخصوص حصوں سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مخصوص چیزیں کوئی خیرات نہیں ہے. اور یہ آئین کا آرٹیکل 51 بڑا کلیئر ہے. اور یہ 51 جو آرٹیکل کے مطابق یہ سی اے نشستیں جس کی میجورٹی ہے اس کی ہے نا, اس سب مطابق جو فریقین کے دلائل مکمل ہو گئے ہیں. اور سنی اتحاد کونسل کی مخصوص انسٹیٹیوشن کے متعلق بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے. امید ہے انصاف ہوگا. کامران ٹشیری کی جو ہے نا مبینہ آڈیو لیک ہونے کی خبریں ہیں. پہلے مصطفیٰ کمال کی اور پھر کمان ٹشیری کی. اب اس سے جو باتیں ہم کر رہے تھے وہ کلیئر ہو گئی ہیں کہ سیٹیں کیسے چھینی گئی ہیں. اعتراف کر رہے ہیں کہ ہمیں انتخابات میں ووٹ نہیں ملا اور حکومت میں شامل ہو گئے تو حشر برا ہونے والا ہے. انتخابات 2024 میں ہمیں ووٹ نہیں ملا. پہلے 7 سیٹیں ملی تھی, وہ ہمارا ووٹ بینک تھا. اور ہم تو پی ٹی آئی کے ساتھ تھے, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ اپوزیشن میں تھی. ہم نے پی ڈی ایم کا ساتھ دیا جس کی وجہ سے ووٹر ناراض ہو گیا. یہ وہ حق ہے, یہ وہ سچی باتیں جو پتہ ہونی چاہیے. اب اس کے بعد تو کوئی ڈاؤٹ نہیں. اب تو ہنگامہ پروا برتنے کی کیا ضرورت ہے. نظر آ گیا کہ فارم 45 47 کے اب کیا سپریم کورٹ کو اس پہ خاموش تو نہیں بیٹھنا چاہیے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.